أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. سورة النحل آیت نمبر 43 اور 44. اور اے پیغمبر، ہم نے تم سے پہلے بھی آدمیوں ہی کو پیغمبر بنا کر معجزات اور کتابیں دے کر بھیجا تھا جن پر ہم وحی بھیجا کرتے تھے. اگر خود تمہیں یہ بات معلوم نہیں تو اہل کتاب سے پوچھ لو. اور اے پیغمبر، اسی طرح ہم نے تم پر بھی یہ قرآن نازل کیا ہے تاکہ جو احکام لوگوں کی طرف بھیجے گئے ہیں ان کو تم اچھی طرح سمجھا دو تاکہ وہ غور و فکر کرے. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.